ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا، ہم سے ذکر لفظ بے بس زبان ہے معذور، ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا۔ ماشاءاللہ بڑے نامد نعت خواں مجھے نظر آ رہے ہیں، میں نوجوانوں کی بات کر رہا ہوں، آپ ہمارے ملک پاکستان کے نامد نعت خواں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو نوجوان پیارے پیارے نعت خواں نظر آ رہے ہیں، آپ کی تو آواز آنی چاہیے نا یار۔ ہم سے ذکر راستہ چھوڑ دے، آگے چلے جائیں، آگے آنے والوں کی جگہ بنا دے۔ ہم سے ذکر حضور کیسے ہو سکتا ہے، ہو کنارہ نہ جسم ہو کنارہ نہ جسم سمندر کا، وہ سمندر عبور کیا ہوگا۔ ہم سے ذکر سوچئے اور سوچ میں کھو جائیے، شان ان کی سوچئے اور سوچ میں کھو جائیے۔ نعت کا دل میں خیال ہوگا، ہم سے ذکر اچھا اب پتہ چل گیا، آپ اس انتظار میں تھے کہ میں بھی اونچی آواز لگاؤں تو آپ اونچا پڑھیں گے، ہے نا؟ ہم سے اصل میں نا آپ کی عادتیں بھی میں نے خود خراب کی ہیں۔ ہم سے ذکر
زیرا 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 زبرا تے شداں مداں آقا شان تیرے وچ آیا ہم سے ذکر حضور کیا